شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر محترم حضرات و خواتین اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ جس نے ہم کو یہ مبارک وقت عطا فرمایا ہے اس پر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں اور یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے اور آخری عشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشرہ کے معنی دس عشرہ دس دن کچھ باتیں ہم اپنی زبان میں بولیں تبھی سمجھ میں آتا ہے ہاں دائیں آ جاؤ بائیں آ جاؤ تو کیا ابھی سمجھ میں آتا نہیں تو جگہ پر ہو گئی بول تو کیا ابھی سمجھ میں آتا نہیں جگہ بھر گئی بولا نہیں تو کچھ باتیں ہم اللہ تعالیٰ کے بھی اصول ہے وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی اللہ نے ہر رسول کو اس کی قوم کی زبان میں بھیجا تاکہ کمیونیکیشن گیپ نہ ہو رسول جو بولتا ہے اس کی امتیوں کی سمجھ میں آئے اگر رسول کوئی ایسی زبان بولے گا جو امتیوں کی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو لوگ بولیں کیا کی بولے با چنچے چنانچے کیا کہہ کی بولے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا تو یہ چیز فائدہ مند نہیں ہوتی ہے بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کو تین تین مرتبہ دہراتے تھے تاکہ سامنے والا سمجھ جائے کلیئر ہو جائے ایک بات کو تین تین مرتبہ ریپیٹ کرتے تھے تاکہ سامنے والے بات کو اچھی طرح سمجھ جائیں بہرکہ ہم لوگ لیلۃ القدر کی تلاش میں ہیں لیلۃ القدر کا وقت سورج غروب ہونے سے فجر صادق تک ہوتا ہے کب سے جس وقت ہم افطار کرتے نہیں وہاں سے لیلۃ القدر کا وقت شروع ہو جاتا یہ اور بات کہ ہمیں 9 بجے اذان دیتے تو ہمارے بہت سارے مسجدوں میں ویسا نہیں ہے ابھی بھی عام وقت پہ اذان ہوتی ہے اے آر جی سی میں کبھی ٹائم بدلتا نہیں ہے شیخ آرکے رحمہ اللہ نے یا اس سے پہلے بھی شیخ انیس جب تک تھے اللہ تعالیٰ ان کے علم و فضل میں برکت دے ایک اصول بنا دیا کہ جب لیلۃ القدر افطار کے وقت ہی سے شروع ہو جاتی ہے تو ٹائم بدلنے کی ضرورت نہیں ہاں تو لیلۃ القدر کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے جب سے سورج غروب ہوتا ہے وہاں سے صبح فجر صادق تک لیلۃ القدر کا وقت ہوتا ہے لیلۃ القدر کو لوگ تلاش کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تحروا لیلۃ القدر لیلۃ القدر کو تلاش کرو کس میں تلاشیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منیمائز کر دیا بلا کہ آخری 10 راتوں میں فی السبع الاواخر پھر آخری 7 راتوں میں اور پھر تاق راتوں میں یعنی 21, 23, 25, 27 ایسے اس کو تاق راتوں میں کر دیا اگر کوئی 10 راتیں بھی جاگتے ہیں کہ تاریخ فرق ہو سکتی ہے چاند کا حساب سے تو فبیہا ونعم اور بھی اچھی بات ہے تو ان راتوں میں کرنا کیا ہے یہ بھی بتا دیا گیا ان راتوں میں ہوتا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے خود سوال کیا اس رات کی فضیلت اور عظمت میں ایک سورت نازل کر دی جس رات کی عظمت کے لیے ایک سورت اللہ نے نازل کر دی قرآن میں اس کا احترام ہم کیوں نہ کریں اللہ کے گھروں میں جمع ہوں روڑوں پر نہیں گلیوں میں نہیں اللہ کے گھر میں جمع ہوں اللہ کا ذکر کریں وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ اللہ تعالیٰ نے خود سے سوال کیا کیا تم کو معلوم ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے کتنی بڑی عظمت والی چیز ہے تعجب کے ساتھ پھر اللہ نے تفصیل بھی بتا دیا لیلۃ القدر خیر لیلۃ القدر خیر بہت بہتر ایسی رات ہے من الف شہر 1000 مہینوں کی عبادت سے بڑھ کر ہے 1000 مہینے 84 ایئرس آپ میں جی لیں گے تو بہت بڑی بات ہے شاید ہمارے دادا نانا کبھی جی لیتے تھے
अभी तो 60 साल से सारा जिस्म ढीला पड़ जाता है, ये हाथ उठाओ तो ये हाथ उठता है। 60 साल से आदमी की हालत बेगैरत हो जाती है, घुटनों का दर्द। तो मर्स ये भी अल्लाह ताला की एक आजमाइश है, बीमारी भी अल्लाह ताला की आजमाइश है। तो कहते हैं कि इतना बड़ा मौका अल्लाह सुभानहू व तआला मुझे और आपको दे रहा है, मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, अल्लाह के फरिश्ते उतरते हैं, जिब्रील अमीन आते हैं सलामती लेकर अल्लाह ताला की तरफ से, मिन कुल्ली अम्रिन सलाम ही हत्ता मतलाइल फज्र, और ये सिलसिला जारी होता है फज्र सादिक तक। तो इस अजमत वाली रात को पाने के लिए हमको कोशिश करनी चाहिए। क्या कोशिश करेंगे? आप तरावी की नमाज पढ़ लिए हैं, अभी 3 बजे वितर की नमाज होगी, इस बीच में आप क्या करेंगे? कुछ लोग सो जाते हैं। उलमा ने मरातिब बताए हैं, मरातिब इह्याल्लैल, लैलतुल कद्र को जागने की जो मरतबे हैं, जो स्टेजेस हैं, वो कौन से हैं? शुरू रात में इबादत कर लिया सो गया, या शुरू रात में कुछ सो गया और फिर आखिरी रात में इबादत किया, या सारी रात आदमी जागकर इबादत किया? आदमी का अलग अलग जैसे तामुल होता है अल्लाह के पास, सवाब भी वैसे होता है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत मुबारका थी, अहयल्लैल कुल्ला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात जागते थे, सारी रात जागते थे। नबी की उम्मती, नबी से मोहब्बत करने वाले फिदायान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, अगर वाकई हमें नबी से मोहब्बत है तो कम से कम ये 10 रातें जागना कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे नबी ने जाग लिया है तो आपको मुझे जागना कोई बड़ी बात नहीं है। जागकर क्या करते थे? शद्दन ज़रा, कमर कस लेते थे, आयकिदु सवाहिबल हुजरात, साथ साथ अपनी बीवियों को भी जगाते थे, बोले कि इनको जगाओ, इनको भी साथ लो। अल्लाह ताला की जन्नत में जब जाना है तो पूरे फैमिली के साथ जाएंगे, ऐसा ना हो कि इसे छोड़ दें। ये अल्लाह की मखलूक है, ये आपके लिए सहरी और इफ्तारी बनाती है, क्या आप उसे छोड़ देंगे? कहा क्या खिदो सवाहिबल हुजरात, इन्हीं को साथ ले चलो। लैलतुल कद्र को तलाश, उसकी तगदो, उसकी जद्दोजहद नवाफिल से होती है, इस्तगफार से होती है, कुरान मजीद की तिलावत से होती है, नफिल नमाजों से होती है। बहुत अजीम मौका है जो अल्लाह सुभानहु व तआला आपको मुझे दे रहा है। अल्लाह इस नेमत की कदर करें। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को याद करें, उन्होंने वही तो सवाल किया था कि अगर मैं लैलतुल कद्र को पालूं तो क्या पढ़ूं? तो उन्होंने कहा, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्नी, अल्लाह ताला बख्श दे तो इससे बढ़कर क्या है? लिकुल्ली लैलतिन उतक़ाउन मिनन नार, हर रात अल्लाह जहन्नम से लोगों को आजाद करते हैं। पता नहीं आज की रात उस लिस्ट में आपका नाम हो, मेरा नाम, जिनको जहन्नम से आजादी मिल गई हो, जहन्नम से नजात मिल गई हो, जिसके लिए हम इतने सारे इबादतें करते हैं। तो रात जागना सड़कों पर नहीं, बाजारों में नहीं, गीबतों में नहीं, और झुंड बनाकर बातें करना, बहसों वासा करना। आज मैंने एक चीज नोट किया, मुझे दिल में इरादा हुआ कि मस्जिद की तरफ से एक वॉलंटरी तौर पर, रजाकाना तौर से कुछ ऐसा कुछ हम करें कि मैंने मोरिब की नमाज वहां पढ़ा उस हिस्से में, तो मैंने 8-10 बच्चों को देखा, नौजवान टीनेज के हैं, एकदम उनको नमाज पढ़ना भी नहीं आता है, रमजान में ऐसे बच्चे आ जाते हैं। तो ऐसे बच्चों को मोरिब के बाद एक 5 मिनट आप बिठाएं, आखिरत के बारे में बोलें, आखिरे के बारे में बोलें, ये साल भर आपका साथ देंगे। रमजान में जो बच्चे आ जाते हैं, अगर उन पर काम कर लिया जाए तो साल भर क्या जिंदगी भर ये इस्लाम के शहदाई बन जाएंगे। तो रमजान में सारे काम करने के हैं, तो मुझे लगा कि अगर हमारे वॉलंटियर्स सारे दरवाजों पर खड़े हो जाएं, ऐसे बच्चों को जरा चुनकर अलग करें, 5 मिनट, ज्यादा टाइम लेने का नहीं, वो टाइम देंगे भी नहीं आपको, 5 मिनट दे दी तो बहुत बड़ी बात। और मैं देखा कि उनको नमाज पढ़ने भी नहीं आ रहा, वो एक दूसरे को देख के नकल कर रहे हैं, और सारों के गले में वो सिल्वर की वो चैन भी है माशाल्लाह। कहा
کے ایسے بچے جن کو اللہ تعالیٰ مسجد تک لاتا ہے اپنے گھر تک لاتا ہے اور آپ سے چاہتا ہے کہ آپ ان پر کام کریں آپ ان کا کام کریں ان کے اخلاق ان کا عطا پتہ لیں کہاں بستے ہیں کیسے جیتے ہیں ان کے اخلاق کیا ہیں اسلامی تعلیمات ان کی کیا ہے اس بارے میں غور کریں یہ امت کا خزانہ ہے اس کو احتیاط کر سے کرنا اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے مسجد کے ذمہ داروں کی معاشرے کے بڑے جو ہوتے ہیں محلے کے جو بڑے ہوتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچاؤ ان نوجوانوں کو بچاؤ بچوں کو بچاؤ رمضان کے موقع پر آتے ہیں اللہ تعالیٰ لاتا ہے تو اس کی کوششیں ہونی چاہیے بہرکیف یہ لیلۃ القدر کا موقع ہے اس بات کو اچھی طرح یاد رکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے آخری 10 راتیں مکمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تھے اور یہاں تک بھی بتایا کہ لیلۃ القدر کسی ایک مخصوص رات میں نہیں ہوتی ہے یعنی پرٹیکولر کسی رات میں نہیں ہوتی ہے وہ بدلتے رہتی ہے جیسے عبید بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ 27ویں تاخرات ہے کبھی 25ویں تاخرات کبھی 29ویں تاخرات یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آج نہیں آج بھی ہو سکتی ہے اگر کسی وقت ہم نے یہ گراں قدر وقت بہت ہی ویلیبل ٹائم ہم نے سڑک پر گزار دیا لیلۃ القدر ہم سے مس ہو گیا تو بہت بڑی نعمت سے ہم محروم ہو گئے بہرکیف کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کی نعمت کو ہم سب کو عطا فرمائے اللہ اس کے لیے جو جد و جہد ہم کرتے ہیں اور اللہ کا فضل و کرم ہے اللہ کھلاتے پلاتے عبادت کرنے کو کہتا ہے نہیں ہم چائے بھی پیتے رہتے ہیں بہت کھاتے بھی رہتے ہیں اللہ اللہ بھی بولتے رہتے ہیں اللہ اکبر اللہ کی کیا کیا نعمتیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کس کس نعمتوں کا تم انکار کرو گے کیسی کیسی نعمتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو یاد کرو کہتے ہیں ذات الرقاع ایک جنگ میں صحابہ اکرام تھے پہننے کے لیے پاؤں میں چپل نہیں تھے پاؤں چلی ہو گئے تھے پاؤں سے خون جا رہا تھا صحابہ اکرام نے چنڈیاں لپیٹ لی تھی تو اس جنگ کا نام ہی ذات الرقاع چنڈیوں والی جنگ بن گیا ہاں کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا بولا کہ ایک ایک کھجور چار چار پانچ پانچ صحابہ چوستے تھے انہوں ذرا چوسے کی ان کو دیے انہوں چوس کو ان کو دیے کیا کھجور سبحان اللہ ایک ایک کھجور آخری کے منہ میں بیج آ جاتی کھجور اللہ کیا کیا کھلاتا ہم تو کھجور کے ڈبے ڈبے ہضم کر دیتے ہیں اللہ کا کرم ہے ان نعمتوں کا شکر ادا کیجیے ان نعمتوں کا شکر ادا کیجیے اللہ تعالی کا شکر اللہ کا شکر کیسے ادا ہوتا ہے ان تشکرو یرضہ لکم اگر تم شکر کرو گے تو اللہ تم سے راضی ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کا شکر کریں کفران نعمت ہرگز نہ کریں جو قومیں اللہ کی نعمتوں کا کفر کرتی ہیں اللہ ان کو نیست و نابود کر دیتے ہیں ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان اس کے بعد کیا کون حافظ نہیں کیا پاس فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ یہ کیسی بستی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خوب نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ان کو دی تھی فَكَفَرَتْ اس بستی نے ناشکری کی تو اللہ نے ان کو بھوک اور پیاس میں مبتلا کر دیا بہرکیف یہ چند باتیں تھی جو آج کے رات کے مناسبت سے مجھے اور آپ کو کہنی تھی اور سیرت کے تعلق سے جو باتیں ہم پڑھ رہے تھے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ راتوں میں سب سے زیادہ اہمیت نوافل کی ہے ذکر کی ہے دعاؤں کی ہے استغفار کی ہے یہ دروس اور نصیحتیں لمٹ یعنی مختصر وقت کے لیے کر سکتے ہیں لمبا اگر کریں گے گھنٹہ دو گھنٹے تو یہ بھی خلاف سنت ہے کیا ہے خلاف سنت کے خلاف ہے سنت میں ایسا نہیں بس اتنا ہم کہہ سکتے ہیں ذکر کرنا ہے تو یہ اللہ کا ذکر ہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اللہ کی باتیں یہ اللہ کا ذکر لیکن گھنٹوں گھنٹوں نہیں چلنا چاہیے لوگوں کو موقع دینا چاہیے کہ وہ انڈیویژل اللہ کی عبادت کریں نوافل میں اپنا وقت لگائیں
اور قرآن مجید کی تلاوت کریں، الگ الگ کھڑے ہو کر اللہ سے مناجات کریں، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ تو اسی کا لحاظ کرتے ہوئے کچھ باتیں، چونکہ ہمارا یہ تسلسل ہے، کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھ کر اس کو ختم کر دیتا ہوں۔ تو کل کے درس میں ہم نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبائل کو دعوت دی، جو قبائل تھے۔ میں اس سے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ سیرت پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں اسے اپنائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم نے دیکھا کہ ہر قدم پر دعوت، ہر قدم پر اللہ کے دین کی اشاعت، ہر قدم پر اللہ کی زمین پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور بڑائی۔ کبھی اللہ کے نبی نے اپنی طرف لوگوں کو نہیں بلایا، اللہ کی طرف بلایا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپس آنے کے بعد کس کی پناہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے؟ مطعم بن عدی، جو اپنے بیٹوں کے ساتھ آیا، ہتھیار پہن کر بولا کہ محمد کو میں نے پناہ دی ہے، کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے تعرض نہیں کرے گا۔ تو جب مکے میں داخل ہوئے، پھر دوس نیک انداز سے، شوق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے کام میں جڑ گئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو حنیفہ، سب سے پہلے بنو کلاب کے پاس گئے، ان کو اسلام کی دعوت دی۔ پھر بنو حنیفہ اس قبیلے کے پاس گئے، اسلام کی دعوت دی۔ عامر بن ساسا اس قبیلے کے پاس گئے، اسلام کی دعوت دی، لیکن کسی نے مانا نہیں۔ مانا اچھی طرح یاد رکھیے، یہ ضروری نہیں ہے، بلانا آپ کا کام ہے، ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں یہ نمازی بن گئے تو چاہتے سارے گھر والے اللہ والے بن جائیں، ارے کام ہو سکتا ہے لیکن دیر لگے، ٹائم لگے گا، آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہوگا سارے ایک دم اچانک نیک ہو جائیں، گھر کا سارا ماحول بدل جائے، لیکن ہوں گے ضرور، لیکن اس کے لیے وقت لگے گا، آپ کو صبر کرنا پڑے گا۔ اللہ کے رسول دعوت دے رہے ہیں لیکن لوگ ماننے کو تیار نہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کل حشر میں ایک نبی ایسا بھی آئے گا جس کے پیچھے ایک امتی بھی نہیں ہوگا۔ نبی دنیا میں آیا، اپنی مدت پوری کی، نبوت اور رسالت کا حق ادا کیا، ایک آدمی بھی مسلمان نہیں ہوا۔ سمجھ میں آئی؟ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس کوئی چمکدار ہو، آپ جیسے ہی بولے سب آ جائیں، بچے سدھر جائیں، بیوی سدھر جائے، ضروری نہیں ہے، ہو سکتا ہے لیکن ٹائم لگ سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کی شعائیں مکے سے باہر پہنچتی ہیں، ابھی تک مکے میں ساری چیزیں ہیں، مکے سے باہر آنے والا، مکے سے باہر جب حج کا موقع ہوتا تھا، باہر سے بہت سارے لوگ آتے تھے۔ ان آنے والوں میں ایک آدمی تھے، سوید بن سامت، ان کا نام تھا سوید، سین واو یا دال، سوید بن سامت، یہ بڑے شاعر تھے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کے پاس یہاں بھی تمل میں بہت سارے مفکرین ہیں، فلاسفی ہیں، لیکن کافر ہیں، ترولور کا نام آپ سنتے ہیں، یہ سب کیا تھے؟ بڑے بڑے شاعر تھے، بڑے مقالہ نگار تھے، مفکر تھے، فلسفی تھے، وہ زمانے میں بھی ایسے لوگ تھے۔ تو کہتے ہیں کہ سوید بن سامت یہ مدینے کے تھے، لیکن بڑی گہری سوچ رکھتے تھے۔ تو حج اور عمرے کے لیے، حج عمرے کے لیے مکہ آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا تو اسلام کی دعوت دی، بڑے آدمی ہیں، ہو سکتا ہے مان جائیں۔ تو انہوں نے کہا کہ محمد، آپ کے پاس جو ہے نہیں وہ سچ میرے پاس بھی ہے، میں بھی بولتا ہوں سچ، آپ بولتے نہیں، آپ قرآن پڑھ کے سناتے نہیں، میرے پاس بھی سچ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اچھا تمہارے پاس کیا ہے؟ کیا پوچھے اللہ کے تمہارے پاس؟ اچھا میرے پاس قرآن ہے، میں قرآن پڑھ کو سنایا، تمہارے پاس کیا ہے؟ میرے پاس کیا ہے؟ وہ بولا میرے پاس حکمت لقمان ہے۔ آپ نے ہمارے امیر صاحب سے، قاری ابو بکر امین صاحب سے، آپ نے تراویح میں سورہ لقمان کی آیتیں سنی نہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ لقمان اللہ کے نبی تو نہیں تھے، اللہ کے نبی تو نہیں تھے، لیکن وہ بڑے عقل مند دانا تھے، وزڈم یعنی بڑے عقل والے تھے۔ تو اللہ نے ان کے بیٹے کی ساری نصیحت قرآن میں نقل کر دیا۔ تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس لقمان کی حکمت ہے۔ تو آپ نے فرمایا، اچھا سناؤ، تم نے کیا معلوم کی سناؤ؟ تو سوید بن سامت نے اپنی بات سنائی۔ آپ نے فرمایا، یہ بات اچھی ہے جو تم نے کہا، اچھی ہے، لیکن تمہارے بات سے میرے پاس جو ہے وہ اس سے اچھی ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ قرآن ہے جو اللہ نے مجھ پر نازل کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھ کر سنایا, جیسے انہوں نے قرآن سنا اسلام قبول کر لیا, مسلمان ہو گئے. تو ہمیشہ یاد رکھیں, میں سارے دعات سے کہتا ہوں کہ آپ قرآن پر توجہ دیں. جو شخص بھی داعی بننا چاہتا ہے, اسلام کی دعوت کا کام کرنا چاہتا ہے, کم از کم پانچ پارے تو اسے یاد ہو. اگر پورا قرآن یاد ہے فبیہا ونعم, یا تو وہ جو مخصوص آیتیں ہیں اقوام کے, قوم صالح, قوم عاد, قوم ثمود یا قوم لوط, ان کی جو آیتیں ہیں, آخرت کی جو آیتیں, عما یتساءلون عن النبأ العظیم, سورة النبأ, سورة یہ جو سور ہیں, یہ ساری آیتیں ان کو یاد ہوں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھ کر سنایا, سوید بن صامت مسلمان ہو گئے. اور کہتے ہیں جیسے ہی قرآن سنا تو یہ تو بہت اچھا کلام ہے, میں نے جو بولا اس سے تو یہ اچھا ہے. اور اس کے بعد وہ مدینہ پلٹ کر آئے, لیکن مدینہ پلٹ کر آتے ہی وہ زمانے میں ایک جنگ چھڑ گئی جس کا نام تھا جنگ بعاث. جنگ بعاث مدینے والوں کے آپس میں ایک جنگ ہوئی, اس جنگ میں ان کا انتقال ہو گیا. یہ تھے سوید بن صامت. اسی طرح ایک اور صاحب آئے, ایاس بن معاذ, یہ بھی مدینے کے تھے, یہ بھی اسلام لائے. لیکن ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بھی مسلمان ہوئے اور مدینہ پہنچ کر انتقال کر گئے. ان میں سے ایک آدمی تھے جو مشہور, جن کا نام ہم سنتے ہیں, ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فیمس نام ہے, ہم لوگ بہت بار سنتے ہیں. ان کی ساری تفصیل صحیح بخاری میں موجود ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ انہوں نے خود اپنے بارے میں بیان کیا ہے کہ میں قبیلہ غفار کا آدمی تھا. ایک قبیلہ تھا قبیلہ غفار, اور یہ قبیلہ وہاں آباد تھا جہاں سے مکے کے لوگ تجارت کے لیے شام جاتے تھے. تو راستے میں یہ قبیلہ پڑتا تھا, اسی قبیلے کو کراس کر کے ان کو جانا تھا. تو یہ قبیلہ غفار تھا. تو آنے جانے والے لوگوں سے انہوں نے سنا کہ مکے میں ایک آدمی آئے ہیں اور وہ اپنے آپ کو نبی کہتے ہیں. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو بڑا تعجب ہوا. انہوں نے اپنے بھائی سے کہا کہ تم توشہ تیار کرو, مکہ جاؤ اور دیکھو, انکوائری کرو کہ وہ آدمی کیا بولتے ہیں. تو پہلے بھائی کو بھیجا, بھائی مکہ آئے, ملاقات کی, اور واپس پھر وہ مدینہ آئے. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ کیا خبر لائے ہو, مکہ گئے تھے, تمہارے پاس کیا اپڈیٹ ہے, کیا خبر لائے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ایک آدمی ہے مکے میں, بھلائی کا حکم دیتا ہے, برائی سے روکتا ہے. اتنی بات انہوں نے کی, لیکن بھائی کی بات سے ان کو تشفی نہیں ہوئی. بولا اچھا میں خود جاتا ہوں, میں خود مکہ جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں اس آدمی کے بارے میں. مکہ پہنچے, توشہ دان تیار کیا, اپنا توشہ انہوں نے تیار کیا, اور اس کے بعد ڈنڈا اٹھایا. پہلے زمانے میں لوگ کیا کرتے تھے, چلنے والے ہاتھ میں ایک لاٹھی بھی لے لیتے تھے اور وہ لاٹھی کو توشہ لگا لیتے تھے اور چلا لے کے آتے تھے. بولا اور مکے کے لیے چل پڑے. اور مکہ پہنچے, اور مکے میں ایسا تھا کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو معلوم نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے نہیں تھے. اچھا, کسی سے پوچھنا یہ بھی ڈر تھا, اللہ کے نبی کون ہے پوچھنے کا بھی ماحول نہیں تھا, وہ بھی ڈر تھا. اور یہ بھی گوارا نہ تھا کہ آپ کے متعلق سے کسی سے پوچھوں. تو میں کیا کرتا تھا, زمزم کا پانی پیتا تھا, حرم میں پڑا رہتا تھا. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ زمزم کھانا بھی ہے پینا بھی ہے. زمزم اگر کوئی پیتا ہے تو اسے بھوک نہیں لگتی, دونوں کا کام کرتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کے بارے میں کہا, ما زمزم بما شرب له, زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے آدمی پیتا ہے اللہ اسے وہ مقصد عطا کرتے ہیں. آپ زمزم کا پانی اس نیت سے بھی, اللہ مجھے صحت دے, اللہ صحت دے گا, یا اللہ مجھے نالج دے, اللہ نالج دے گا, پیسہ دے, پیسہ دے گا, یا اللہ اچھا عقیدہ دے, اللہ اچھا عقیدہ دے گا. ما زمزم بما شرب له, تو کہتے ہیں کہ بس میں زمزم پیتا تھا اور وہ کعبۃ اللہ میں سویا رہتا تھا, پڑا رہتا تھا, کسی سے پوچھتا بھی نہیں, پہچاننے کے لیے معلوم بھی نہیں. تو ایک دن ایسا ہوا, میرے پاس سے حضرت علی کا گزر ہوا.
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے آدمی کوئی اجنبی معلوم ہوتا ہے, اجنبی بولے تو اسٹرینجر, ہاں کیا بولیں گے, ہاں مجھے پروننسیشن ذرا غلط ہو سکتا ہے, آپ صحیح کریں, تو کہتے کہا کوئی اجنبی ہو سکتا ہے, تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اچھا, تو جیسے انہوں نے پوچھا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمہیں باہر گاؤں والے کی, بولے ہو, اچھا ایسا کرو میرے ساتھ چلو, تو انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ چلو, تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چل پڑے, اور ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ نہ وہ کچھ بول رہے تھے, نہ وہ کچھ پوچھ رہے تھے, نہ وہ کچھ بول رہا تھا, وہ کچھ پوچھے بھی نہیں, میں بولا بھی نہیں, اور نہ انہیں کچھ بتا ہی رہا تھا. تو صبح ہوئی, رات میں وہاں سو گیا, کھایا پیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر, صبح ہوئی تو پھر حرم آ گیا, کعبۃ اللہ میں آ گیا, اس نیت سے آیا کہ کسی سے دریافت کر لوں گا, لیکن کوئی نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی متعلق مجھے بتاتا. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا, بولا کہ ارے شاید اس کو ابھی تک اپنا منزل نہیں ملی, تو میرے مجھے اپنے ساتھ لے گئے, دوسرے دن بھی ان کے ساتھ چلا گیا, کچھ پوچھا نہیں. تو کہتے ہیں آخر انہوں نے پوچھ لیا, اچھا تمہارا معاملہ کیا ہے. دوسرے یا تیسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری سے پوچھا, کیا بھائی کہاں سے آئے تمہیں, کون ہونا تم, نہ پوچھ لیا. تو ابو ذر غفاری کہتے ہیں میں نے کہا اگر آپ رازداری برتیں تو میں بتاؤں گا, اگر آپ کانفیڈینٹل رکھیں بات کو, کسی کو بتائے نہیں تو میں بتاؤں گا. تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, تو کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے, مولا حلتالی نے کہا کہ ٹھیک ہے میں کسی کو بتاؤں گا نہیں, کہا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ یہاں کوئی آدمی آیا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں, میں نے اپنے بھائی کو بھیجا, میرے بھائی کی باتوں سے مجھے تشفی نہیں ہوئی, تو میں خود یہاں آیا ہوں کہ اس سے ملاقات کر لوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم صحیح جگہ پہنچے ہو, میرے سے معلوم کر رہے ہو, تم بالکل صحیح جگہ پہنچے ہو, میں ادھر ہی جا رہا ہوں, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہا ہوں, جہاں میں گھسوں تم بھی وہی گھس جانا, اگر کوئی ڈاؤٹ والا آدمی نظر آئے کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے تو میں دیوار کی طرف کھڑے ہو جاؤں گا, تم آگے چلے جانا, لوگوں کو معلوم نہیں ہونا کہ تم میرے ساتھ جا رہے ہو, پھر تمہاری بھی خیر نہیں میری بھی خیر نہیں. دیکھا اسلام کتنا, کہا بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا, اسلام اجنبیت کی حالت میں شروع ہوا پھر ویسے ہی اسلام ہو جائے گا, اسلام پر چلنا لوگوں کو بڑا مشکل ہو جائے گا. کہتے ہیں کہ اسی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دونوں گئے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے بارے میں ابو ذر غفاری کو سمجھایا, تو وہی وہ مسلمان ہو گئے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ دیکھو اب تمہیں مسلمان ہو گئے, یہ بات کچھ چھپا ڈالو, کہاں بھی اس کا اظہار نہیں کرو, خاموش ہو جاؤ, لیکن اسلام ایسی چیز ہے وہ جسم میں آنے کے بعد چھپتا نہیں ہے, اسلام اور ایمان ایسی چیز ہے وہ بالکل اظہار چاہتا ہے, وہ چھپانے والی چیز نہیں. تو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی کہ اے ابو ذر اس معاملے کو پس پردہ رکھو, اس معاملے کو جو تم مسلمان ہو گئے ہو معاملے کو ابھی کیا کرو, باہر ڈسکلوز نہیں, باہر بتاؤ نہیں کسی کو. کہتے ہیں اپنے علاقے میں واپس چلے جاؤ, کیا کرو اپنے علاقے میں واپس چلے جاؤ, جب ہم غالب آ جائیں تو تب تم آنا. تو ابو ذر غفاری نے کہا, میں نے کہا, ابو ذر غفاری نے کہا کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں کعبۃ اللہ میں جاؤں گا, ببانگ دہل اعلان کروں گا کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں. اللہ کے نبی نے ان سے ایک بات کہی, لیکن انہوں نے کیا کہا, میں کعبۃ اللہ میں جاؤں گا, اعلان کروں گا. اس کے بعد سیدھے مکہ کعبۃ اللہ میں آئے, سارے لوگ بیٹھے ہیں قریش. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, اعلان کر دیا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ.
अब उसके बाद क्या होता हम ना मालूम है। तो कहते हैं लोगों ने कहा उठो इस बेदीन की खबर लो। अब बस इतनी बात थी कि लोगों ने इतना मारा अबू जर गिफारी को लगा रजी अल्लाह अन्हु कि वो मर जाएंगे। तो अब्बास रजी अल्लाह अन्हु बड़े अकलमंद आदमी थे, उनको लगा बोला अरे तुम ये आदमी जो है कबीले गिफार का है, तुम कारोबार के लिए तुम लोग शाम जाते हो, तुम्हारे रास्ते में इनका कबीला पड़ता है, वो लोग आपको जाने देंगे, उनके आदमी को तुम लोग मार रहे हो। तो कुरैश की तरफ पलट कर बोले तुम लोग गिफार के एक आदमी को मारे जा रहे हो हालांकि तुम तिजारत के लिए उसी रास्ते से जाते हो। तो जब ये आवाज सुनी तो लोग हट गए, लेकिन दूसरे दिन सेम रिपीट हुआ, काबतुल्लाह में गए फिर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। देखा साहबे कराम ने कभी इससे काम नहीं लिया, समझौता क्या बोलते हैं हम समझौता, हम लोग भी समझौता कर लेते हैं, जिस मस्जिद में गए उस अंदाज से पढ़ लिए, जो आदमी मिला उस अंदाज से हो गए, चलो उधर की हवा हो जिधर की, चलो उधर की हवा हो जिधर की। इस्लाम ऐसा नहीं, इस्लाम में सुन नहीं है, इस्लाम है बिल्कुल बिल्कुल खरा खोटा अलग करता है। हाँ इस्लाम का मतलब ये है अल फुरकान कुरान का नाम है, ये हक और बातिल को अलग करता है और कहता है फमा ज़ाबाद अल हक इल्ला वलाल, या तो हक है या तो गुमराही है। ऐसा नहीं कि चलो ये इधर बुलाया तो उधर चले गए, इधर बुलाया तो उधर, ऐसा नहीं। दो रंगी छोड़ एक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा या फौलाद हो जा। कैसा रहना आदमी, या तो मोम होना या तो फौलाद होना, दोनों में से न मैं ऐसा भी रहता हूं वैसा भी रहता हूं, इनके साथ भी जाता हूं उनके साथ भी जाता हूं, इन्हों बोले सर का भी मानता हूं, ये इसे मुसलमान सही अकीदे वाला नहीं बोले, इसे क्या बोलेंगे नाचने वाला बोलेंगे। एक सही अकीदा मुसलमान ऐसा नहीं रहता। आपकी साथ इन हाजा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ वला तत्तबिऊ सुबुल फतफरक बिकुम अन सबीली, बस सीधा रास्ता हो उसी पर आप चले, अल्लाह के नबी ने जो सही अकीदा बताया है वो नहीं हमें सब कुछ साथ लेकर चलते। हमारे एक साहब हैं जिंदगी भर उनका डायलॉग है सब कुछ साथ लेकर चलना, वाह कैसा लेंगे सबको साथ। जो लोग सही मनहज पर नहीं है सही तरीके पर नहीं उनको कैसे आप साथ लेके चलेंगे। अगर कोई आपको गाली देगा तो आप उसे साथ लेके चलेंगे। अगर कोई शरीयत को बदलता है सही सुन्नत का पैरोकार नहीं है, उसका मनहज सही नहीं है, उसके अफकार सही नहीं है, उसका अकीदा गलत है, कैसे उसे साथ लेके आप चलेंगे। दूसरे चीजों में कॉम्प्रोमाइज हो सकता है लेकिन अगर कोई अकीदे में गड़बड़ है तो उसके साथ चलना हमारे लिए दुश्वारी। देखिए कहते हैं कि दूसरे दिन भी यही हुआ, लोगों ने मारा, यहां तक के अबू जर गिफारी रजी अल्लाह अन अपने कबीले गिफार आ गए। लंबी बात है अबू जर गिफारी रजी अल्लाह अन की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनके साथ बहुत सारी हदीसें हैं। मकाम रबदा में इनकी कबर है अबू जर गिफारी रजी अल्लाह अन की। इंतकाल के वक्त की कुछ और भी वाकयात इनके इंशाल्लाह जब आएगा तो हमें सुनेंगे। तो उसके बाद एक और साबित है तुफैल बिन अम्र दौसी, कबीले दौस यमन का है, तो वहां के तुफैल बिन अम्र दौसी हैं। ये भी वो जमाने के बड़े शायर थे बड़े अकलमंद और कबीले दौस के सरदार थे। तो ये ऐसा समझिए कि वो अपने कबीले के अमीर थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे लोगों को टारगेट करते थे कि अगर ये मुसलमान हो जाएंगे तो सारा कबीला मुसलमान हो जाएगा, हमेशा ऐसी करना है। तो जो बड़े बड़े आइकॉनिक पर्सन होते हैं उन पर काम किया जाए तो सारे लोग मान लेते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाया। तो नबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने के 11वें साल ये मक्का आए तो मक्के वालों ने उनका इस्तकबाल किया। बड़े आदमी हैं तुफैल बिन अम्र दौसी मक्का आ रहे हैं, मक्के वालों ने इस्तकबाल किया और साथ साथ मक्के वालों ने उनको खबरदार भी कर दिया, कॉशन दे दिया। क्या बोला तुफैल आप हमारे शहर तशरीफ लाए हैं, मक्का आए हैं, लेकिन हमारे पास
एक आदमी आया है, उसने हमको बड़ी मुश्किल में फंसा दिया है। किसकी तरफ इशारा था? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। हमारा शेराजा उसने बिखर दिया है, उसकी जबान में बड़ा असर है, जादू का असर। वो बेटे को बाप से, बाप को बेटे से, बीवी को शोहर से जुदा कर देता है। तो इन लोगों ने कहा कि जिस मुश्किल में हम हैं, उसकी मुश्किल में आप ना पड़ जाएं, इसलिए हम आपको मशवरा देते हैं कि उस आदमी से हरगिज बात नहीं करना। लोगों ने तुफैल को क्या मशवरा दिया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या नहीं करना? हरगिज बात नहीं करना, उससे कुछ सुनना ही नहीं। तुफैल कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, तो मैंने भी इरादा कर लिया कि कुछ नहीं सुनूंगा। तो मेरी कोशिश ये थी कि मैं काबतुल्ला भी जाता तो कान में रुई रख कर जाता, ताकि मोहम्मद सल्लम के कुरान की आवाज मेरे कान में ना पड़े। ऐसे भी बहुत सारे हैं, हिदायत उनको नहीं मिलती है, अल्लाह ताला हिदायत ना देना चाहिए। लेकिन तुफैल बिन अम्र दौसी कहते हैं कि मैं काबतुल्ला गया तो कान में रुई ठोंस रखी थी कि कहीं अल्लाह के नबी की बात मेरे कान में ना पड़ जाए, लेकिन अल्लाह को जो मंजूर था वही हुआ। कान में रुई रखने के बावजूद मैंने कुरान की आयतें सुन ली। ऐसा हो सकता है? अल्लाह के नबी हज्जतुल विदा के मौके पर दूर ऊंट पर बैठकर खुतबा दे रहे थे, सहाबा अपने खेमों में बैठकर अल्लाह के नबी का खुतबा सुन रहे थे, अल्लाह पहुंचा रहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तुफैल बिन अम्र दौसी ने सुन लिया, और तुफैल ने अपनी जिंदगी में, अपने दिल में कहा कि तुफैल तुम इतने बड़े शायर हो, इतने बड़े मुफक्किर हो, इन बातों से क्या होने वाला है? कुछ सुनो तो पता चले। रुई ठोसने के बावजूद बातें मेरे कान में आ गई, और मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, इस्लाम की दावत सुनी तो मुसलमान हो गया। एक बार जो सुन लेता था तो मुसलमान हो जाता था, सुभान अल्लाह। तो कुरान मजीद की तिलावत थी। तो कहते हैं फिर उसके बाद तुफैल बिन अम्र दौसी ने कहा कि अल्लाह के नबी, मेरे कौम के लोग मेरी बात सुनते हैं, मैं मेरी कौम के पास जाऊंगा, जाकर उनको इस्लाम की दावत दूंगा, लेकिन आप ऐसा करें मुझे कोई निशानी दें ताकि मैं उनको बताऊं कि अल्लाह की तरफ से कोई निशानी हो। अंबिया ने भी निशानी मांगी, मूसा अलैहिस्सलाम को लाठी दी गई जो कभी सांप में बदल जाती थी, असाए मूसा दमे ईसा यदे बैवादारी। हुस्न यूसुफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुस्न दिया गया था, असाए मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम को लाठी दी गई थी, और ईसा अलैहिस्सलाम को यदे बैवा, इनको यदे बैवा सफेद हाथ, मूसा अलैहिस्सलाम को भी दिया गया था। तो मुख्तलिफ अंबिया को मुख्तलिफ निशानियां दी गई। हमादारन तो तन्हादारी, जितने अंबिया को जो जो निशानियां दी गई, नबी को सिर्फ कुरान दिया गया जो सारे मौजज़ों पर भारी था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तुफैल बिन अम्र दौसी इन्होंने कहा अल्लाह के नबी से आप दुआ करें, अल्लाह मुझे कोई निशानी दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। तो तुफैल बिन अम्र दौसी जब अपनी कौम के करीब पहुंचे तो अल्लाह ताला ने उनके चेहरे पर चराग जैसी रोशनी पैदा कर दी। चेहरा कैसा होगा उनका? चराग से रोशनी निकलती नहीं, वैसी रोशनी निकलने लगी। अब वो लोग सोचने लगे, या अल्लाह ये कैसे हुआ? ये रोशनी चराग चेहरे के बजाय कहीं और निकले तो अच्छा है, मेरे कौम के लोग समझेंगे ये मुसला है, क्या कि अल्लाह का अजाब इसके ऊपर आगा, ऐसा बोलेंगे। तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह चेहरे के बजाय किसी और जगह, मुझे अंदेशा है कि लोग उसे मुसला कहेंगे, यानी अल्लाह का कहर इस पर आ गया, इसके चेहरे पर ऐसे हो गया। तो कहते हैं तो अल्लाह ताला ने वो रोशनी चेहरे के बजाय डंडे पर दे दी, जो डंडा उनके हाथ में था वो डंडा चमकने लगा, बिल्कुल उससे श्वाएं निकलने लगी, किरणें निकलने लगी। तो कहते हैं सीधे वो अपने वालिद और अपनी बीवी को इस्लाम की दावत दी। हाँ, सबसे पहले आपकी बात कौन मानेगी? आपकी बीवी। तो जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात किसने माना था? खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। तो अपने वालिद और अपने बीवी को दावत दी,
اور دونوں مسلمان ہو گئے, لیکن قوم کو دعوت دی تو قوم نے ماننے سے انکار کر دیا. اور طفیل ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آ کر کہا اللہ کے نبی میری قوم مانتی نہیں ہے, میری قوم مسلمان ہوتی نہیں ہے, آپ ان کے لیے بد دعا کیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا بد دعا کرنے کی, ہاتھ اٹھایا تو سمجھ گئے کہ خلاص آپ, اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھا دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا تو کیا کہا, اللہم اہدی دوسن واتی بہم جمیعا, یا اللہ دوس کو ہدایت دے, بد دعا تو نہیں کیا, قبیلے دوس کو ہدایت دے, ساروں کو مسلمان بنا کر میرے پاس لا. اللہ کے نبی کی دعا کا اثر تھا. کہتے ہیں کہ غزوہ خندق کے بعد جب انہوں نے ہجرت فرمائی تو ان کے ساتھ ان کے قوم کے 70 یا 80 خاندان تھے جو مسلمان ہوئے تھے. ایک آدمی کی کوشش سے کتنے فیملی مسلمان ہوئے, 80 یا 70 فیملیز مسلمان ہوئے. حضرت طفیل نے اسلام میں بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں. یمامہ کی جو جنگ ہوئی اس جنگ میں طفیل بن عمرو الدوسی شہید ہو گئے. بہر کیف یہاں تک ہم اس کو بس کرتے ہیں. اس کے بعد ایک اور بھی شخصیت ہمارے پاس تھے, غماد ازدی. انشاءاللہ کل کے درس میں, کل کے اس میں ہم سنیں گے. میری آپ سے گزارش ہے, دل کی گہرائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ وقت بہت قیمتی ہے, بہت ویلیبل ٹائم ہے. میں اپنے بچوں سے, نوجوان ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ خدا را اللہ کے واسطے گلی میں ہرگز نہ نکلیں. کیوں نہ نکلیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ نکلیں, میرے نبی نے کہا کہ نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے بدترین جگہ وہ باہر سڑک ہے. بدترین جگہ, ورس جگہ کون سی ہے, روڈ. وہ کس نے کہا, نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے اچھی جگہ کون سی ہے, مسجد. نہیں مسجد, مسجد میں رہیں. مجھے بھی بڑا تعجب ہوتا ان راتوں میں دیکھتا چھوٹے بچے یہاں کھڑ کے نماز پڑھتے, سب بنا کے چھوٹے چھوٹے بچے پڑھتے. ایک ٹیم ہے ان کی, وہ ٹیم آ جاتی, بڑے لوگ دکھتے نہیں, وہ کہاں جاتے معلوم نہیں ہوتا, اس سب غائب ہو جاتے جیسے سر سے سنگھ غائب ہو سکتا ہے. تو چھوٹے بچے یہاں نماز پڑھتے. تو کوشش کریں, میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. 3 بجے ہمارے پاس, 3 بجے نا وتر ہے, 3 بجے وتر ہے. تب تک تلاوت قرآن, ماشاءاللہ اچھی تعداد میں ہمارے پاس قرآن موجود ہیں, نفل پڑھیے. اگر دعائیں یاد ہیں تو دعائیں پڑھیے. آپ کے پاس موبائل میں بھی دعائیں ہیں, دعائیں پڑھ سکتے ہیں. تو جو لوگ اعتکاف میں ہیں ان کے لیے بھی میں کہوں گا, اور جو لوگ آپ ہیں, اللہ تعالیٰ کوشش کریں کہ یہ لیلۃ القدر کا ثواب اللہ ہم سب کو عطا فرمائے. اپنے جو دنیا سے جا چکے ہیں, کسی کے باپ نہیں ہیں, ماں نہیں ہیں, کسی کے بھائی کا انتقال ہو چکا, بہن کا انتقال ہو چکا, کوئی بچہ آپ کا جا چکا ہے, یہ سب آپ کی دعاؤں کے محتاج ہے. اگر آپ دعا کرنے بیٹھ جائیں, گھنٹوں دعا کریں, ایک ایک کو یاد کر کے دعا ختم نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ سے مانگے, کیا کیا مانگ سکتے ہیں مانگے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.